فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر بشپ ہاؤس ریلوے روڈ فیصل آباد میں جڑا والا سانحہ کی بحالی کے سلسلے میں 128 متاثرین کو ان کی روزمرہ زندگی کی ضروریات کے لیے برتن، چار پائیاں، کپڑے، بسترے، بچوں کے لیے اسکول بیگ اور اسٹیشنری، 15 رکشے اور 13 موٹر سائیکلیں دی گئیں۔ اس امداد مدد کے محسنوں کا تعلق جرمنی کے ایک کیتھلک ادارے چرچ ان نیڈ سے ہے۔ متاثرین نے اس موقع پر عزت ماں بشپ ڈاکٹر اندریاس رحمت اور چرچ ان نیڈ جرمنی کا شکریہ ادا کیا۔ عزت ماں بشپ ڈاکٹر اندریاس رحمت نے دعا کے ساتھ اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہم پہلے دن سے جب سے سانحہ ہوا ہے لوگوں کے کھانے پینے، رہائش اور دیگر ضروریات زندگی کو پورے کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں اور ان کی قانونی امداد اور جانوں کے تحفظ کا بھی بندوبست کیا ہے۔ اس موقع پر ریورنڈ فادر یعقوب یوسف اور ناصر سہیل اور دیگر نے بھی اپنے خیالات اور ہمدردی کا اظہار کیا۔